پاکستان سیکرٹری جنرل جنوبی پنجاب صوبہ محاذ طاہر بشیر چیمہ کہتے ہیں کہ جنوبی پنجاب صوبہ محاذ کل پی ٹی آئی کی قیادت کے ساتھ مستقبل کا فارمولا طے کرے گا شاہ محمود قریشی بولے پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے صرف وعدے کیے وفا نہ کر سکے جہانگیر ترین کا کہنا تھا کہ جنوبی پنجاب محاذ کے ساتھ طویل مذاکرات ہوئے 15 سے زائد ایم این ایز ایم پی ایز پی ٹی آئی میں آ رہے ہیں اس بار جنوبی پنجاب صوبہ ضرور بنے گا جنوبی پنجاب محاذ کا پی ٹی آئی میں ضم ہونا بڑی کامیابی ہے جہانگیر ترین کے صاحبزادے علی ترین کا ٹویٹ پاکستان تحریک انصاف کی کامیاب اننگز کا سلسلہ جاری کپتان نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی مزید دو وکٹیں گرا دیں پیپلز پارٹی کے سابق ایم این اے جاوید اقبال وڑائچ نے تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کر دیا جاوید اقبال وڑائچ اور چوہدری محمد شفیق نے بنگالا میں عمران خان اور جہانگیر خان ترین سے ملاقات کے بعد شمولیت کا اعلان کیا ادھر لودرا سے نون لیگ کے سابق امیدوار تحصیل ناظم ملک احمد نواز نے جہانگیر خان ترین سے ملاقات میں شمولیت کا اعلان کیا صوبہ جنوبی محاذ والوں کا پہلے سے ہی پی ٹی آئی میں شمولیت کا ارادہ تھا سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کا صوبہ محاذ اور تحریک انصاف کی قربتوں پر تبصرہ بولے جس پارٹی میں پرانے کاریگر جا رہے ہیں اس کا نیا پاکستان کیسا ہوگا جو پیپلز پارٹی میں رہ کر انقلاب نہیں لا سکے وہ پی ٹی آئی میں جا کر کیا کریں گے مزید کہا کہ ملک میں وزیر داخلہ محفوظ نہیں ہے عام عوام کا کیا بنے گا جنوبی پنجاب محاذ نے تحریک انصاف کے ساتھ مل کر ووٹرز کا سودا کیا ہے بہاولپور میں صبح بحالی بہاولپور تحریک رہنماؤں کی پریس کانفرنس بولے صبح محاذ کے تمام رہنما چلے ہوئے کارتوس ہیں جنہیں صوبے سے نہیں اپنے ووٹوں سے لگاؤ ہے صبح بحالی تحریک رہنما یوسف اکرم عباسی اجمل ملک اکرم انصاری اور شفقت ملک کی جنوبی پنجاب صبح محاذ پر شدید تنقید بولے عوام ان کو مسترد کر چکے